बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। डोनट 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 गुज़श्ता 48 घंटों से हमने पाकिस्तान की सियासत को डोनट के गिर्द घूमते हुए देखा है। न सिर्फ सियासत को बल्कि लोगों को भी, और लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद, ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की एक बहुत बड़ी तादाद हमने उस प्रेस्टीज डोनट्स के बाहर देखी, जो बाकायदा तौर पर टिकटॉक वीडियोस और उसके अलावा सोशल मीडिया के दीगर प्लेटफॉर्म्स के लिए वीडियोस बनाती हुई नज़र आई। इस पर बात करेंगे और उसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि वो डोनट वाला के जिसके बारे में ये दावा किया गया है कि वो अब यहाँ नहीं है, वो कहाँ है। उसके भाई को उठा लिया गया था। मंसूर अली खान साहब ने, जो कि एक मशहूर मारूफ एंकर हैं, उन्होंने एक खबर बताई है, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। काजी फाइज ईसा साहब के साथ बदतमीज़ी करने वाला वो नौजवान कि जिसने किस तनाजुर में काजी फाइज ईसा साहब से बदतमीज़ी की थी, ये तो आपको मालूम हो ही गया होगा। मुबारक सानी का केस और उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के किरदार पर उठने वाली उंगलियां, और उसके बाद बाज़ हलकों में पाई जाने वाली जो रंजिश थी, उसका इजहार उस नौजवान ने किया। और उसके बाद जो कि अनजस्टिफाइड है, उसको जस्टिफाइड नहीं किया जा सकता, नहीं किया जाना चाहिए। जो भी इस वक्त उनके इस अमल की जस्टिफिकेशन ला रहे हैं, वो बिल्कुल गलत कर रहे हैं। उसके बाद फिर क्योंकि काजी फाइज ईसा साहब या कोई भी शख्स अगर कस्टमर बन के आता है, तो किसी भी कंपनी के लिए या किसी भी सर्विस प्रोवाइडर के लिए ये पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए कि अपने कस्टमर को सेटिस्फाई किया जाए। और इसी पैराए में हमने बाकायदा तौर पर ट्रस्टीज डोनट्स वालों को ये प्रेस रिलीज़ जारी करते हुए देखा कि कस्टमर के लिए, उसकी, हमारे लिए कस्टमर की इज़्ज़त पहली तरजीह है। और हम ये कोशिश भी करेंगे कि जो हमारी जितनी भी लोकेशंस पर ब्रांचेस हैं, वहाँ ट्रेनिंग्स का इनेकाद करवाएं, ताकि जो हमारे एम्प्लॉइज़ हैं, उसके अलावा जो हमारे सेल्समैन हैं, जो लोगों को सर्व करते हैं, कम से कम उनकी ट्रेनिंग हो सके, ताकि वो पब्लिक को या फिर कस्टमर्स को बेहतर तरीक़े से इज़्ज़त के साथ बावक़ार अंदाज में सर्विस प्रोवाइड कर सकें। ये बाकायदा तौर पर उन्होंने कहा। उन्होंने काजी फाइज ईसा साहब से मुआफ़ी भी मांगी। अब उनका जो रद्द-ए-अमल है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ, क्योंकि उन्होंने भी ये बताया है। जब उनसे पूछा गया, जब ज़ाहिर है एक तशवीश में इजाफ़ा हुआ कि कहीं इस मुलाजिम को इन्होंने निकाल तो नहीं दिया, कहीं इस मुलाजिम के बारे में कुछ जो चीज़ें सोशल मीडिया पर चल रही, कहीं वैसा तो नहीं हुआ। तो उसके बाद कंपनी ने बाकायदा तौर पर कहा कि भाई, एक तो तहकीकात जारी हैं। अब बीबीसी ने इसको रिपोर्ट किया है कि कंपनी ने मुलाजिम को नौकरी से फारिग नहीं किया, ताहम मुलाजिम खुद ही इस वाक़े के बाद से काम पर नहीं आया। ये कंपनी का मौक़िफ़ है। कंपनी ज़राए ने मज़ीद बताया, और उनकी मालूमात के मुताबिक बेकरी मुलाजिम को पुलिस की जानिब से हिरासत में नहीं रखा गया। लेकिन इसके हवाले से एक और ख़बर भी है, वो ज़रूर सुनिएगा। मैं आपके सामने वो अभी कुछ देर में रख देता हूँ इस खबर के बाद। तो बीबीसी के ज़राए के मुताबिक, लेकिन ये मुलाजिम कहाँ गया, इस हवाले से कुछ मालूम नहीं है। बेकरी सील होने के हवाले से ज़राए का कहना था कि बेकरी को जुलाई में सील किया गया था, और गालिब इम्कान ये है कि जुलाई में ही वीडियो नहीं बनी थी, और जब ये सील किया गया था इस बेकरी को, तब ये वीडियो नहीं बनी थी। ये अंदाज़ा और ये ख़बर, अब इस अंदाज़े को ख़बर की तक़वियत मिल गई है। बेकरी सील होने के हवाले से ज़राए का कहना था कि बेकरी को जुलाई में सील किया गया था, जो वीडियो वाले वाक़े से पहले हुआ है, और वीडियो वाले वाक़े के बाद बेकरी सील नहीं हुई। तमाम पाकिस्तानी यूट्यूबर्स जुमेरात को तरह तरह के दावे करते रहे। कुछ ने बेकरी सील होने का दावा किया, तो कुछ ने वहाँ छापे मारे जाने की खबर दी। चंद एक का दावा था कि बेकरी पर डोनट ख़रीदने वालों का रश लगा हुआ है, जो हमने वाकई देखा। लेकिन बज़ाहिर क्रिस्टीज डोनट पर हालात मामूल के मुताबिक ही दिखाई देते हैं। ये बीबीसी ने रिपोर्ट किया है। और जो सहाफ़ी हैं, एक जाहिद गिशकोरी, उनका ये दावा है कि चीफ जस्टिस की जानिब से मुकदमा दर्ज न कराने के बावजूद साबिक बेकरी मुलाजिम को पुलिस ढूंढ रही है,
اور اس کا تعلق مذہبی جماعت سے ہے۔ تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ کس مذہبی جماعت سے ان کا تعلق ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو منصور علی خان صاحب ہیں، انہوں نے اپنا ایک ویلاگ کیا اور اس کے بعد اس ویلاگ میں یہ خبر دی کہ ہوا کچھ یوں کہ جب چیف جسٹس آف پاکستان قاضی محمد فائز عیسیٰ صاحب سے جو بدتمیزی کی گئی اس لڑکے کی جانب سے، اور باقاعدہ طور پر انہوں نے نام بھی لیا، میں نام نہیں لے رہا، اور اس کے بعد انہوں نے تصویر بلر کر کے دکھائی، ہم وہ بھی شاید نہ دکھائیں، لیکن جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ رویہ اس نوجوان کا تھا، اس کے بعد ان کے بھائی کو، منصور علی خان صاحب کی خبر کے مطابق ان کے بھائی کو پولیس نے اٹھا لیا تاکہ جو یہ تمام تر سلسلہ، کیونکہ یہ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد کا سین ہوا ہے، اور ویڈیو وائرل ہونے سے پہلے جو کچھ ہوا اس میں جو کچھ سورسز ہیں وہ اس کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ معافی تلافی ہو چکی تھی اور معاملہ رفع دفع ہو چکا تھا، لیکن وہ نوجوان اس دن سے لاپتہ ہے، اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، اور وہ غالب امکان اس بات کا ہے کہ وہ انڈر گراؤنڈ تھا، اور اس کے بعد کہیں ہو سکتا ہے یہ منظر عام پر بھی آیا، لیکن جیسے ہی یہ ویڈیو منظر عام پر آئی تو اس نوجوان نے اپنا احتیاط اسی میں سمجھا یا اپنی سیفٹی اسی میں سمجھی کہ باقاعدہ طور پر انہوں نے انڈر گراؤنڈ رہنے کا فیصلہ کر لیا، اور اس کے بعد وہ ابھی تک منظر عام پر نہیں آیا۔ اور پولیس نے جب ان کے بھائی کو گرفتار کیا، ظاہر ہے اس کا مقصد یہی تھا کہ فیملی کے کسی ممبر کو گرفتار کرنے کے بعد، جو کہ غلط بات ہے کہ اگر کسی ایک پر الزام ہے تو آپ اس کو ڈھونڈیں بجائے اس کے کہ اس کی فیملی کو آپ ہراساں کریں، اور اس کے علاوہ فیملی کے دیگر لوگوں کے حوالے سے، شکایت کے حوالے سے خبریں آئیں کہ بھئی ان کو بھی ہراساں کیا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے۔ بہرحال یہ بھی کہا گیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس پر مقدمہ درج کروانے سے انکار کر دیا، کیونکہ ایک حساس موضوع تھا، ایک ایسا موضوع کہ باقاعدہ طور پر اس پر لوگ بات کرنے سے بھی کترا رہے تھے، کیونکہ حساس موضوع، مذہبی انتہا پسندی کا اگر آپ الزام لگاتے ہیں کسی پر تو اس کے بعد پھر کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ آپ نے ہمارے ملک میں جو واقعات دیکھے، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک تو ظاہر ہے انسان اچھے برتاؤ کے لیے، گڈ ول جیسچر کے لیے کہ بھائی اگر اس نے میرے ساتھ کوئی اچھا برتاؤ نہیں کیا تو بھائی میں چھوڑ دیتا ہوں، قاضی صاحب نے یہی کیا، لیکن اس کے باوجود بھی پولیس نے ان کو باقاعدہ طور پر ڈھونڈنے کی کوشش کی اور اس کے بھائی کو گرفتار کر لیا۔ یہ منصور علی خان کی خبر ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا۔ تو ان کا تعلق ایک مذہبی جماعت سے، آپ سمجھ گئے ہوں گے کس مذہبی جماعت کے لوگ سب سے زیادہ اکٹھے ہوئے تھے جب یہ فیصلہ آیا تھا مبارک ثانی والا۔ تو یہ بھی صورتحال اس وقت، کیونکہ اس سے پہلے جو خبر آئی کہ قاضی صاحب سے بدتمیزی کی گئی ہے، 1 مہینہ پہلے یہ خبر آئی، لیکن اس خبر کی تفصیلات نہیں آئیں، اس خبر میں استعمال ہونے والے جملے نہیں آئے کہ بھئی کیا ہوا تھا، لیکن ابھی چونکہ یہ ویڈیو منظر عام پر آئی، احتشام عباسی کے واٹر مارک والی ویڈیو، اس کے بعد ہم نے دیکھ لیا کہ اس ویڈیو میں کیا تھا۔ اس ویڈیو میں جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب ڈونٹ خریدنے کے لیے وہاں پر موجود ہوتے ہیں اپنی بیٹی سحر عیسیٰ اور اپنی اہلیہ سرینہ عیسیٰ صاحبہ کے ساتھ، تو وہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بیکری کا جو ملازم ہوتا ہے، بیکری کا جو سیلز مین ہوتا ہے، ان کا جو رویہ ہوتا ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ سے انتہائی نامناسب ہوتا ہے۔ وہ قاضی فائز عیسیٰ سے پوچھتا ہے آپ عیسیٰ فائز ہیں، تو وہ جواب دیتے ہیں عیسیٰ فائز، اتنے میں ان کی جو بیٹی وہاں پر کھڑی ہوتی ہیں، جی عیسیٰ فائز، تو پھر وہ بیٹی ہی سوال پوچھتی ہیں کہ اس سے کیا فرق پڑ سکتا ہے، ہم تو ڈونٹ خرید رہے ہیں۔ اس کے بعد وہ شخص قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو قریب آتے دیکھ کر پھر جو کچھ کہتا ہے وہ آپ سن چکے کئی بار، تو اس ویڈیو میں یہ باقاعدہ طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ خبر یہ آئی تھی ابتدائی طور پر کہ اس ویڈیو کو 1 مہینہ پہلے کی جو خبر تھی کہ ڈیلیٹ کروایا جا چکا ہے، لیکن اس کے بعد یہ ویڈیو دوبارہ کہیں سے آ گئی، لیکن جو چیزیں ہیں وہ کسی صورت بھی خوشگوار نہیں ہے، نہ صرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے، کیونکہ قاضی صاحب کے لیے ایک ماحول یہ بن چکا ہے اس وقت، کیونکہ پورا پاکستان
وہ ویڈیو شیئر کر رہا ہے اور اس کے علاوہ اس نوجوان کا ساتھ دیتا دکھائی دے رہا ہے، البتہ کہ اس نے بدتمیزی کی ہے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ۔ کل کو کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ کسی سے بھی بدتمیزی کر سکتا ہے۔ یہ عمل نامناسب تھا اور اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جو مذہبی منافرت ہے نا، اس میں کئی لوگ بہت ساری جو آپ کو پتہ ہے کارروائیوں کا نشانہ بنتے آئے ہیں۔ سو ایسے حساس معاملات میں بجائے اس کے کہ ہم اس کی مذمت کریں، ہم ویڈیوز کو شیئر کر کے باقاعدہ طور پر اس کو سیلیبریٹ کر کے اس کو بڑھاوا دے رہے ہیں کہ یہ عمل کوئی اچھا عمل ہے، حالانکہ یہ اچھا عمل نہیں ہے۔ لیکن جو اس وقت جس کے جی میں جو آ رہا ہے وہ باقاعدہ طور پر شیئر کر رہا ہے۔ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ بیکری سیل ہو گئی، کوئی دوسری خبر شیئر کر رہا ہے، لیکن کسی کا نہ سر ہے، کسی کا نہ پاؤں ہے، تو یہ باقاعدہ طور پر لوگ دھڑا دھڑ اس کو شیئر کر رہے ہیں۔ ابھی تک یہ چیز چل رہی ہے اور اس کے بعد پھر ہم نے مختلف سوشل میڈیا ویب سائٹس کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دن گنتے ہوئے ڈونٹس والے انداز میں دیکھا اور ان کے جو نمبرز تھے وہ ڈونٹ کی شکل اختیار کر گئے، تو یہ بھی سوشل میڈیا پر ہم نے باقاعدہ طور پر ہوتے ہوئے دیکھا۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔